المصطفى خصوصا على محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه وللصدق والصفاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. محترم حاضرین، میں اس وقت پہلے بولنے کی گستاخی کر رہا ہوں، معذرت خواہ ہوں. جتنے بھی صلاح خان تشریف فرما ہے، علماء تشریف فرما ہے، سب کی بات سننے کا مزاج رکھتا ہوں، خدمت کرنے کا عادی ہوں، خدمت کرتا رہتا ہوں، اس پر میری پوری زندگی گواہ ہے. لیکن آج کی صورت حال یہ ہے، میرا جمعہ کا دن ملاقات کا دن ہے. اس میں 100-100, 200-200 میل، 300-300 سکاٹ لینڈ سے آنے والے لوگ، ڈنڈی سے آنے والے لوگ اس وقت میرے دروازے پر بیٹھے ہوئے ہیں. تو چونکہ داتا صاحب رحمت اللہ تعالیٰ کے نام پر یہ کہا گیا ہے، تو میں 100 جان سے قربان داتا صاحب رحمت اللہ کی شخصیت پاک پر. اللہ آپ کا مرتبہ اور بلند فرمائے. وہ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ کی اولاد پاک میں سے ہیں. حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ کے مشہور بیٹے 12 ہیں، لیکن تحقیق یہ کہ 22 بیٹے ہیں حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ کے، لیکن اولاد صرف 2 بیٹوں کی چلی ہے، ایک حضرت زید بن حسن کی اور ایک حضرت حسن مسنا کی. ان 2 صاحبزادوں کی اولاد میں چلی ہے. حضرت زید کی اولاد میں سے داتا گنج بخش حجویری رحمۃ اللہ علیہ، سبحان اللہ، اور حضرت حسن مسنا کی اولاد میں سے ہم لوگ ہیں. حضرت غوث ثقلین جو ہیں حضرت حسن مسنا رضی اللہ عنہ کے اولاد میں سے، اور ہم ان کے اولاد میں سے ہیں. اس لیے ہمارا ان کے ساتھ خونی رشتہ بھی ہے، اعتقادی رشتہ بھی ہے، اور امت میں یہ دونوں چچیرے بھائی ایسے چمکے کے زمانے میں ان کی یادگاروں کو مٹانے کی قوت ہی کسی میں نہیں ہے. جس تاریخ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ سرزمین لاہور میں تشریف لا رہے تھے، تو سید زنجانی رحمۃ اللہ علیہ کا جنازہ نکل رہا تھا. اس کا مقصد یہ کہ سرزمین ہند کے دین میں ہم نے پوری دنیا میں چل پھر کے دیکھا ہے، جو لذت ملتی ہے نا وہ پوری دنیا کے دینوں میں نہیں ملتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اولیاء اللہ کی اور اہل بیت کی معرفت سرزمین ہند میں دین گیا تھا، تو جس سے دین لیتے ہیں نا اس کی بھی تاثیر ہوتی ہے. باقی دنیا میں سیاسی تاجروں کے ذریعے سے گئی ہے، عام سیاسی کارکنوں کے ذریعے سے گئی ہے، تو جس طرح کی خشکی سیاسی تاجروں میں ہوتی ہے اور یہ جس طرح عام کاروباری لوگوں میں ہوتی ہے، وہ خشکی اس دین میں پائی جاتی ہے. آپ اگر ملیشیا میں چلے جائیں، دین کی باتیں کریں، جیسا کہ دکان سے پکوڑیاں خریدنے میں کوئی دلچسپی نہیں معلوم ہو رہی، کہ دکان سے پان خریدنے میں کوئی دلچسپی ہوگی، پکوڑیاں خریدنے والے کو دکان سے کوئی دلچسپی نہیں ہوگی. اسی طرح ان ملکوں میں دین کی بات سننے اور پہچانے دونوں میں کوئی لذت محسوس نہیں ہوتی، مگر سرزمین ہند میں بات سن کے رونے والے لوگوں کا وجود موجود ہے، تڑپنے والے لوگوں کا وجود موجود ہے، تڑپ تڑپ کے مر جانے والے لوگوں کا وجود موجود ہے. لیکن اس طرح کی مثالیں دوسرے ملکوں میں نہیں ملتی. حضرت داتا گنج بخش حجویری رحمۃ اللہ علیہ، حجویر ایک شہر ہے غزنی میں، وہاں کے رہنے والے تھے. آپ نے اپنا جو سلسلہ طریقت باپ دادے سے چلا آ رہا تھا اس کی پابندی فرمائی. پھر سلوک کی تکمیل جو ہے شیخ ابوالقاسم گرگانی رحمۃ اللہ علیہ، جس کو جرجان کہتے ہیں اسی کو گرگان کہتے ہیں، وہ تمام نقشبندیوں کے بھی پیر ہیں، اور حضرت داتا صاحب رحمۃ اللہ نے ان سے بھی استفادہ کیا ہے، اور انہوں نے چند واسطوں سے حضرت خواجہ جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ سے بھی توسل کیا ہے.
اور یہ جو اونچی آواز سے ذکر کیا جاتا ہے خاندان نقشبندیہ کے لوگوں نے اونچی آواز سے ذکر کرنے کو پابندی کی ہے، یہ بعد میں آنے والے لوگوں نے کی ہے، وگرنہ وہ پیروں کے پیروں کے پیروں کے پیر ہیں۔ نقشبندی سلسلے میں وہ خواجہ ابوالحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد کے فوراً بعد کے وہ بزرگ ہیں ابوالقاسم گرگانی، وہ اونچی آواز سے خود ذکر کیا بھی کرتے تھے اور ذکر کی تلقین بھی کیا کرتے تھے۔ اور امام ربانی مجد الرسانی شیخ احمد سرحدی رحمۃ اللہ علیہ نے اونچے آواز پر پابندی کی، لیکن وہ کہتے ہیں من نہ انکار میں کنم نہ انکار میں کنم، نہ اونچی آواز سے ذکر کرتا ہوں نہ میں اس سے منع کرتا ہوں، یعنی کوئی کرے تو اس کو منع نہیں کرتا۔ حضرت دادا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالی علیہ اولیاء میں ایک پرومیننٹ شخصیت ہے، جسے غوث پاک، ان کا قدم تمام اولیاء اللہ کی گردنوں پر ہے، کوئی ولی ان کے دور سے لے کر کے قیامت تک سوائے امام مہدی آخر الزمان کے کوئی ان کے قدم کے بغیر ولی نہیں بنے گا، حتیٰ کہ خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار خود مانتے ہیں کہ تیرے قدم کی برکت سے میں ولی بنا ہوں۔ حضرت غوث ثقلین کی شان میں آپ کی ایک نعت ہے، آپ کے دیوان کے اندر موجود ہے، اس کا نام ہے دیوان معین الدین۔ بہت سارے لوگوں نے انکار کرنے کی ٹرائی کی ہے، لیکن میں نے محض اسی وجہ سے اجمیر شریف کے رہنے والے ایک میرے مرید ساتھی ہیں، ان کو کہہ کے وہ دیوان منگوایا ہے، اس کے اندر یہ اشعار موجود ہیں۔ چوں پائے نبی شد تاج سرت، تاج ہم عالم شد قدمت، اقتاب جہاں در پیش درت، افتادا جو پیش شاہ گدا۔ اے غوث ثقلین، جب سے لے کر نبی پاک علیہ السلام کا پاؤں مبارک آپ کی گردن پر آیا ہے، آپ کا پاؤں تمام ولیوں کی گردن پر چلا گیا ہے۔ اصول ولایت تو آپ نے کیا خواجہ غریب نواز نے حضرت غوث ثقلین سے، لیکن ایک انہوں نے بم تیار کیا ہے دادا صاحب کی بارگاہ میں بیٹھ کے، جو 40 دن کا چلہ ہے نا، وہ ایک ایسی تبلیغ ہے نہ کوئی مدرسہ ایسا کر سکے گا، نہ کوئی کتاب ایسی تدریس کر سکے گی۔ یعنی وہاں 40 دن کا چلہ کاٹا، چلہ کاٹنے کے بعد فوراً جو فتوحات ہوئیں وہ خواجہ غریب نواز نے بتایا ہے کہ گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا، نہ کسارا پیر کامل کاملا را رہنما۔ آپ خلفائے راشدین سے لے کر شمار کریں، آج تک کوئی ایسا خوش نصیب نہیں گزرا کہ جس کے ہاتھ پر 90 لاکھ کافروں نے بیک وقت کلمہ پڑھا ہوا، لیکن انہوں نے بتایا میں نے قبر سے یہ استفادہ کیا۔ آج قبر کے منکرین کروڑوں کی تعداد میں پیدا ہو گئے، لیکن اس حقیقت کا انکار وہ نہیں کر سکتے کہ 90 لاکھ کافروں نے کسی کے ہاتھ پر کلمہ پڑھا تو وہ صرف خواجہ غریب نواز۔ خواجہ غریب نواز نے بتایا کہ یہ داتا کی بارگاہ سے فیض لایا ہوں، جس کے فیضان کا یہ نتیجہ ہے کہ 90 لاکھ کافروں، کیا ہندو جیسی متعصب قوم، وہ تو مسلمانوں کے قبلے کی طرف منہ کر کے سر نہ چکائیں، کلمہ یک وقت پڑھ لیں اور ایک بھی ان سے مرتد نہیں ہوا۔ یہ بات بڑی یادگاری ہے، نبیوں پر ایمان لانے والے مرتد ہوئے ہیں، لیکن داتا کی نگری سے جو فیض لے جایا گیا خواجہ غریب نواز نے بانٹا، جس نے کلمہ پڑھا وہ مرتد نہیں ہوا۔ یہ بڑی یادگاری بات ہے۔ بخاری کے متن کے اندر ہے، جس وقت آپ کے نمائندے گئے، یہ 6ویں سال ہجرت ہے، اس کو کہتے ہیں سند الوفود ڈیلیگیشنز کا سال، سرکار نے بادشاہوں کے نام رکے لکھے، بادشاہوں کے پاس اپنے وفد بھیجے، ان میں جس وقت گیا حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ڈیلیگیشن تھے، اس کو آرڈر دیا کہ جا کر کے قیصر سے ملو۔ قیصر نے جب کہ جا کے بات کی تو قیصر پوچھتا ہے پہلی بات یہ سناؤ کہ وہ مہمان نواز کیسا ہے۔ معلومات نبوت کی دنیا کنجوسوں کی دنیا نہیں ہے،
آپ بھی بے شک اور میں بھی اپنے حالات پر غور کر لیتے ہیں, ہمارے اندر سخاوت کا ملکہ کتنا سارا ہے. آج بھی میں نے 1000 پاؤنڈ میلاد شریف کے لیے خود دیا ہے. اس میرے بچے کو گاہ بگاہ میں 10-10 پاؤنڈ انعام کے طور پر دیتا رہتا ہوں, اس نے خرچ نہیں کیے. 100 پاؤنڈ بنا کے تو مسجد والوں کو انہوں نے میلاد شریف کے لیے دیا ہے. اب بھی میں نے 10 پاؤنڈ دیے تو یہ کہتا ہے ابو جی مجھے بھی پیسے دیں, اس کو بھی پیسے دیے. ساتھی کوئی نعت پڑ رہا ہے تو کسی کو کیا پتا چلے یہ کسی کے نبی کے نعت ہے. جب کوئی جان مال خرچ کرے گا تو پتا چلے گا یہ جس کا نام لیا جا رہا ہے اس کو اس نے پیغمبر مانا ہوا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, اسلام زندہ آباد. یہ کنجوسی والی بیماری عام طور پر مولویوں میں دیکھی ہے, نعت خانوں میں دیکھی ہے. نعت خان کبھی کسی کو کچھ نہیں دیتے, مگر میری طرف سے یہ ہدایت آ کے مجھ سے ایش پوچھ رہا تھا کہ میں آپ کے پلیٹ فارم پر پیسے رکھ سکتا ہوں کہ نہیں. میں نے کہا نہیں رکھ سکتے ہو. وجہ کیا ہے, 84 ملکوں میں گیا ہوں, لوگوں کو تعلیم دیا کہ سرکار کا نام کوئی جب لے تو پیار سے تو کچھ خدمت کیا کرو. تو اگر میں نے اس کام کو خود شروع کیا, آج 84 ملکوں میں وہ چل رہا ہے, اگر میں خود پیسے لینے شروع کر دوں تو اس کا مطلب یہ نکلے گا کہ لوگوں سے پیسے اکٹھے کرنے کا راستہ میں نے بنایا. نہیں, الحمدللہ پوری زندگی میں یہ کسی کو اجازت نہیں دی کہ آپ میرے پلیٹ فارم پر بھی کبھی پیسے رکھیں. جی آپ کے پاس میرے پیسے دیے تھے آپ کو, میں آپ کے حصے کے پیسے میرے پاس ہیں. یہ پوچھتے ہیں کہ میری امی نے میرے حصے کے پیسے دیے تھے. اچھا, اللہ فضل فرمائے. تو عرض ہے کیسے روم نے پوچھا, ذیا قلبی اس ڈیلیگیشن کے امیر تھے, پوچھا کہ سخاوت اس کی کہتی ہے مہمانوں کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتا ہے. کہتا ہے کہ اگر خود بھوکا بھی رہے نا مہمان کو بھوکا نہیں رہنے دیتا. انہوں نے کہا یہ نشانی بھی سچوں کی ہے. داتا صاحب رحمۃ اللہ کی تاریخ زندگی میں رات کے 3 بجے بھی کوئی آدمی آیا, یہ بات لکھی موجود ہے کہ آپ کے یہاں لنگر پہلے سے تیار ہوتا تھا, آپ کی طرف سے ہدایت تھی, کسی سے پوچھنا نہیں ہے کہ کھاؤ گے کہ نہیں کھاؤ گے, لنگر اس کے سامنے رکھو کہو کھاؤ. کیسرے روم نے پوچھا وہ تمہارا نبی کیسا ہے, کہا وہ بہت مہمان نواز ہے. کہا جو اس پر ایمان لاتے ہیں مرتد بھی ہوتے ہیں کہ نہیں, ان کا مرتد کوئی نہیں ہوتا, جو ایک مرتبہ غلامی کا توق پہن لیتا ہے وہ کہتا ہے زبا کر ڈال مگر دام سے آزاد نہ کر, زبا کر ڈال مگر دام سے آزاد نہ کر. اسی طرح داتا کی بارگاہ سے جو فیضان لیا خواجہ غریب نواز چشتی اجمیری رحمتہ اللہ علیہ نے, ایک بھی ہندو جو ان کے ہاتھ پر کلمہ پڑا, برادریوں نے دباؤ ڈالے, کچھ کیا, لیکن ان میں سے مرتد کوئی نہیں ہوا. یہ ولیوں کے دین میں خاص طور پر لذت ہے. اسی طرح ہمارے خاندان کے ایک بزرگ سید شہاب الدین یوسف گیلانی, یہ میمر برادری جو ہے اس کو انہوں نے مسلمان کیا تھا. یہ جا رہے تھے, کوئی 50 کا 52 قبیلے تھے, جا رہے تھے سومناتھ کا پردکھنا کرنے کے لیے, ہندی زبان میں پردکھنا کہتے ہیں طواف کرنے کو. تو طواف کرنے جا رہے تھے تو راستے میں وہ مل گئے بدین کے مقام پر, حیدرآباد سے 66 میل کے فاصلے پر مشرق کی طرف سمندر کے کنارے پر ایک شہر آباد ہے, اس کا نام ہے بدین, میں وہاں حاضر ہوا ہوں. تو انہوں نے 52 قبیلوں کو روک لیا, ان کا کس لیے جا رہے ہو, مختلف ہندوؤں نے اپنی مرادیں بیان کرنا چاہ رہا ہے, تم نہ بیان کرو میں بیان کرتا ہوں. 52 قبیلوں میں سے ایک ایک آدمی کی مراد بیان کی, اس آرزو کے لیے جا رہے ہو. ان کا وہ یہ نہیں کر سکتا, میں نبی پاک کے خاندان کا آدمی ہوں, میں دعا کروں گا وہ مراد پوری ہو جائے گی. لیکن آج کی تاریخ بتا, تجھ سے پوچھا کہ تیری مراد کیا ہے, تجھ سے پوچھا کہ تیری مراد کیا, سب کی مرادیں میں نے خود بتائی ہیں. سید شہاب الدین یوسف گیلانی 931 سن ہجری بروز سوموار بمقام بدین
بارہ ربیع الاول 52 قبیلے مسلمان کیے، ان میں سے ایک قبیلہ بھی دوبارہ پھر مرتد نہیں ہوا. یہ خواجہ غریب نواز نے جو فیض حاصل کیا تھا داتا صاحب کے دربار سے، انہوں نے بھی ثابت کیا داتا جہاں سے فیض لائے تھے میں بھی وہی سے فیض لایا ہوں. اس لیے جو ان کے ہاتھ پر مسلمان ہوا وہ پھر کبھی مرتد نہیں ہوا. ولیوں کا ادارہ ایسا ادارہ ہے جو اس امت کی خصوصیات میں سے ہے. ولی پہلی امتوں میں بھی ہوئے لیکن اس امت کے جو ولی ہیں ان کی پوزیشن سابقہ 1,24,000 سے کم و بیش انبیاء و مرسلین کی امتوں میں اس پائے کا ولی کوئی نہیں گزرا. قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی نقشبندی مجددی مرزا مظہر جان جانا رحمۃ اللہ علیہ کے وہ خلیفہ ہیں، شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی کے شاگرد ہیں. ان کا رجال و حاضل امت اکثر ابلاغم و ارشادہ و اکثر جربن اللہ من الرجال الامم السابقہ کا اس امت کے جو لوگ ہیں وہ اولیاء اللہ ہیں، ان کی طاقت بڑی زیادہ ہے. یہ اللہ کی طرف کھینچنے میں بڑے شازور ہیں. کہا اس کی وجہ کانا قطب ولایت کمالات الولایت علی علیہ السلام کا جو ولایت کا مرکز ہیں وہ جناب علی مرتضیٰ ہیں. اور پہلی لم یبلغ احد من الامم السابقہ علی درجۃ الاولیاء الا بتوسط روح علی علیہ السلام. پہلی امتوں میں بھی کوئی ولی نہیں بنا جس نے علی سے توسل نہیں کیا. داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی متعدد کرامات کے موقع پر آپ نے فرمایا میرا ظاہری فیضان بھی علی کا ہے، باطنی فیضان بھی علی کا ہے، میں بیٹا بھی علی کا ہوں، مرید بھی علی کا ہوں، اس لیے مجھ پر دوہرا فیضان ہے. وہ کہتے ہیں حضرت قاضی صلی اللہ علیہ وسلم پانی پتی حالانکہ وہ نقشبندی ہیں، یہ لوگ قادری ہیں، تو وہ کہتے ہیں پہلی امتوں میں بھی کوئی ولی نہیں بن سکا جس کو علی نے ولی نہیں بنا. نعرہ حیدری جو ختم نبوت کا چیپٹر ہے اس کے اندر بھی اس کو دخل ہے. کہتے کیا وجہ کہ پہلی امتوں میں یہ بیعت کا سلسلہ اور ولیوں کی کثرت نہیں پائی گئی. کہا ولی ہوتا ہے دراصل نبی کو ریپرزینٹ کرتا ہے، نبی کی نمائندگی کرتا ہے. سابقہ نبیوں کی نمائندگی کی ضرورت نہیں تھی، ان کے بعد نئے نبی نے آنا تھا، نیا نبی آ کے اپنی بات خود کر لیتا. اس لیے ولی ہوا ہے یہ آل حق کی نشانیوں میں سے ہے. وہ لوگ حق پر تھے اس دین میں، سچے دین پر تھے جس زمانے میں وہ آئے. کیونکہ ولی جو ہے یہ نشان ہدایت ہے، یاد رکھو علم جو ہے ہدایت کا ذریعہ ہے، بذات خود ہدایت نہیں. سمجھے پنڈی سے ٹکٹ لیا ہے کراچی جانے کا، یہ کراچی جانے کا ٹکٹ ہے، خود کراچی نہیں ہے. ولایت جس کو کہتے ہیں وہ خود کراچی ہے. اس لیے آل علم کہتے ہیں کہ ہدایت کی پکی نشانی کیا ہے، جو آدمی کہے میرا دین سچا ہے کہا اپنے عقیدے کے ولی لاؤ، اپنے عقیدے کا غوث پاک لاؤ، اپنے عقیدے کا داتا گنج بخش علی اجمیری لاؤ، اپنے عقیدے کا خواجہ غریب نواز لاؤ، اپنے عقیدے کا سید بہاؤ الدین نقشبند شہنشاہ بخارا لاؤ، اپنے عقیدے کا شیخ شہاب الدین سہروردی لاؤ. کتب خانے مت دکھاؤ، کتب خانے ہدایت کا ذریعہ ہے، خود ہدایت نہیں ہے. علم جو ہے یہ ہدایت کا ذریعہ ہے بذات خود. اگر علم ہدایت ہوتا تو شیطان کبھی گمراہ نہ ہوتا. شیطان کے پاس کتنا علم ہے معلوم ہے، یہ ذریعہ ہدایت ہے، خود ہدایت نہیں ہے. ولی خود ہدایت ہے. اور قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پت لکھتے ہیں، کہتے ہیں ثم بعد ذالک اللہ تلک اللہ ذالک المنصب من اولاد علم جاد من الائمۃ الکبار الی حسن العسکری. کہا پھر وہ فیضان جو ہے نا حضرت علی کا ولی بنانے والا، وہ آپ کے اولاد میں رہا. جو 12 امام ہیں نا یہ آل سنت کے امام ہیں. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے فتاوی رضویہ کے اندر لکھا ہے کہ یہ سارے آئمہ باطن ہیں،
یعنی کائنات کا جو باطنی نظام ہے اس کو یہ ہولڈ کرنے ہے، جس طرح ظاہری نظام ہے کہ یہ وزیر ہے، یہ بادشاہ ہے، یہ گورنر ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، اس طرح ایک باطنی نظام ہے اعلیٰ، حضرت فاضل بریلوی نے اس کا ذکر کیا ہے اور امام جلال الدین سیوطی نے مستقل اس پر کتاب لکھی ہے، میرے پاس موجود ہے الحاوی للفتاوی کے اندر، وہ پورا ڈھانچہ موجود ہے کہ کتنے اولیاء اللہ ہوتے ہیں جو زمین کا انتظام کرتے ہیں، کس کس کا کیا کیا نام ہوتا ہے، ان کی جورسڈکشن کتنی ہوتی ہے، یہ سمجھو کہ یہ شاید اولیاء اللہ کے دائرہ اختیار سے باہر ہے، یہ غلط ہے۔ جیسا دیکھیں کہ یہاں وزیر بنتے ہیں لوگ اس کو چناؤ کرتے ہیں، کہیں خدا کا ہے، کوئی دخل نہیں ہے، یہ کہنا صحیح نہیں ہے نا۔ ظاہری طور پر یہ چناؤ کرتے ہیں، وزیر بناتے ہیں، لیکن باطنی طور پر رب اس کا مالک ہے، بنائے یا نہ بنائے۔ جس طرح رب باطنی نظام کا مالک ہے، اس کے باطنی نظام کا ڈھانچہ ہی الگ ہے، اس کا انچارج مولا مرتضیٰ ہے، خلیفہ باطن ہے وہ۔ اس کے بعد آپ کے اولاد میں سے یہ ائمہ آل بیت ہیں، غوث الثقلین ہیں، حضرت داتا گنج بخش علی اجویری ہیں، خواجہ غریب نواز سلطان الہند سرکار ہیں، یہ باطنی ڈھانچے کے چلانے والے ہیں۔ ایک مرتبہ خواجہ غریب نواز داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں چلا کاٹنے کے بعد گئے، دیکھا کہ ایک آدمی بازار میں کھڑا ہے، وردی پہنی ہوئی ہے، آپ کو اس پر پیار آیا، کہتے کیسا مزیدار جوان ہے۔ دوستوں نے کہا پھر کیا کریں، انہوں نے کہا فقیر نے اس کو اس ملک کا بادشاہ بنا دیا۔ انہوں نے کہا جناب یہ بادشاہ بن سکتا ہی نہیں، یہ خاندان غلامہ کا آدمی ہے، آپ جاؤ میں نے اس کے بیٹے کو بادشاہ بنا دیا۔ یہ کیسے غضب ڈھا رہے ہیں، اس کا بیٹا تو قانونی طور پر بادشاہ بن ہی نہیں سکتا، فرمایا جاؤ پھر میں نے اس کے بیٹے کو بھی بادشاہ بنا۔ سات پشتوں تک چلے گئے، اس کا نام ہے خاندان غلامہ، خاندان غلامہ ہو کر جٹیوں بنا دے، ہیر تیرا کیڑا مول لگ دے۔ زاہد یہ رنج کی بات نہیں، تو واقف کیفیات نہیں، یہ بات ہے ہاتھ میں خواجہ کے، ناقابل کو قابل کر دے۔ سبحان اللہ۔ حضرت داتا گنج بخش علی اجویری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں سبحان اللہ ایک عورت آئی، گوین تھی، اور آپ نے عورت کا گانا کبھی نہیں سنا تھا۔ کشف المعجوب جو آپ کی کتاب ہے، اس میں قوالی کی 8 شرطیں لکھی ہوئی ہیں، ان میں ایک شرط یہ بھی ہے کہ گانے والی عورت نہ ہو، گانے والا بے ریش بچہ نہ ہو۔ جنہ تو شدہ داڑھی ماری ماری رکھی گرو، پتہ لگا جاکت ہو، تیسے اس کو منڈوانا یہ بھی بڑی عیب کی بات ہے۔ تو کہا وہ بے ریش بچہ بھی نہ ہو، اس کو امرد کہتے ہیں عربی زبان میں، امرد، یہ ابھی مرد نہیں بنتا، مرد ہونے کے قریب ہے، بچہ بھی نہیں ہونا چاہیے، عورت بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اور آپ نے وہ ساز جو برائی کے اڈوں پر بجتے ہیں، حضرت داتا گنج ایک عالم دین بھی ہوئے ہیں کمال درجے کے، انہوں نے قوالی کے شرائط میں یہ بات لکھی ہے، ان کا اس قوالی کی مجلس میں ایک شیخ کامل بھی ہونا چاہیے جو لوگوں کے نیتوں کو کنٹرول کرے، معلوم ہوا دلوں کو کنٹرول کرنے کا جو ہے نا ریموٹ کنٹرولر، ریموٹ کنٹرول وہ ان کے پاس ہے۔ کیسی خوبصورت بات لکھی ہے، مجلس میں ایک ولی کامل بھی ہونا چاہیے قوالی کی مجلس میں، جو لوگوں کے دلوں کو برائی کی طرف سے روکے، اور کلام وہ ہو جو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے مطابق ہو۔ آپ کی بارگاہ میں گوین آئی تو اس نے بغیر اجازت کے باہر سے ہی پاؤں سے گھنگرو باندھ لیے، گھنگرو باندھ کے اندر آ کر کے خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہوتی ہے، اور آ کر کے کہتی ہے اے خواجہ، اے خواجہ داتا گنج بخش ججویری، اے غریب نواز بنانے والے، غریب نوازوں کی فیکٹری تیری بارگاہ میں ہے، تو وہ داتا ہے کہ تیرے پاس کوئی بندہ آئے تو اسے غریب نواز تو بنا سکتا ہے۔ در کوئے نیک نامی مارا گزر نہ دادن، گر تو نبی پسندی تغییر کن کزارا۔ یہ جو میں گاتی پھرتی ہوں، عورت ہو کر کے ڈانس کرتی ہوں، لوگوں کے سامنے اریانیت کے مظاہرے کرتی ہوں،
مجھے منشیان تقدیر نے نیک نامی کے کوچے میں جانے ہی نہیں دیا. اگر بدل سکتا ہے تو میری تقدیر کو بدل, میرے ساتھ جھگڑے نہ کر. دادا گنج رحمت اللہ علیہ اس کو انگلی کر کے اللہ فرمایا, وہ جا لگی. آپ زبان سے فرماتے ہیں در کوئے نیک نامی تورا گزر نہ دادم من اینمی پسندم بدلے دی ہم گزارا. تو کہتی ہے تجھے نیک نامی کے کوچے میں کسی نے جانے نہیں دیا, اب میرا ہاتھ پکڑ کے چل, میں دیکھتا ہوں تجھے نیک نامی کے کوچے سے کون روکتا ہے. یہ زندگی مجھے پسند نہیں, میں تقدیر کے اس لائن پر لائن کھینچتا ہوں اور اس تیری تقدیر کو مٹاتا ہوں. آج بدبختوں سے نیک بختوں میں تجھے لاتا ہوں. اور تیری تقدیر میں بدلتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا کہہ. حضرت داتا گنج بخش علی اجمیری کی برکت سے جب وہ عورت آئی, اللہ کا لفظ بولا, زمین پر گر پڑی, ناک سے خون بہنے لگا. لوگوں نے فوری طور پر اس کے خون کا مداوا کرنا چاہا. فرمایا یہ خون اس کو مارنے کے لیے نہیں بہ رہا, یہ ناپاک خون ہے, اس کو نکلنے دے. آتے وقت گوین تھی, جاتے وقت ولیہ تھی. یہ حضرت داتا گنج بخش کے بارے میں چھوٹی بیٹی میری معلومات تھیں جو میں نے آپ کے سامنے خدمت میں پیش کی. اب میں ان دوستوں سے معذرت چاہتا ہوں جو میری وجہ سے تاخیر میں ہو گئے, لیکن یہ بھی فائدہ انہیں پہنچ گیا کہ پہلے سے بندے زیادہ ہو گئے. الحمدللہ رب العالمین. یہ ساتھی کہہ رہا تھا آپ کے پلیٹ فارم پر میں پیسے پہوں گا, میں نے کہا نہیں. حضرت داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نام کے ساتھ بلانا ہی میرے لیے بڑی عزت ہے, میں خود بھی دے کے آؤں تو خوش رہوں گا, مجھے کوئی حاجت نہیں. السلام علیکم.